کہ عورتوں اور بچوں میں سے جو جمعے کے لیے حاضر نہ ہوں کیا وہ بھی نہا لیں؟ وغیرہم اور ان کے علاوہ اور لوگ بھی. وقال ابن عمر, ابن عمر کہتے ہیں انما الغسل على من تجب عليه الجمعہ. ابن عمر کی رائے یہ ہے کہ جمعہ کا غسل اسی پہ واجب ہے جو جمعہ پڑھتا ہو. جو جمعہ نہ پڑھنے جائے, گھر میں رہ رہا ہے, تو وہ اگر غسل نہیں کرتا تو اس کے اوپر وہ پکڑ نہیں ہے. ہر بالغ پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے, اور ہر وہ شخص جس پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اس پر غسل ہے, یعنی اس کو لازمی غسل کرنا چاہیے, اللہ یہ کہ کوئی مجبوری ہو. آپ نے فرمایا جمعہ ہر مسلمان پر جماعت کے ساتھ لازم ہے سوائے چار طرح کے لوگوں کے, غلام, مملوک, عورت, بچہ یا مریض. عورتوں کے مخصوص حالات کی وجہ سے ان پر فرض نہیں کیا, لیکن اگر اپنے چوائس سے وہ پڑھیں تو اچھی بات ہے. تو آپ اپنا سکیڈول اس طرح بنائیں نا کہ جیسے اگر آپ ہر روز نہاتے ہیں پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اگر آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن نہاتے ہیں تو آپ پھر اس طرح سکیڈول کریں کہ جیسے آپ منڈے کو نہائے, پھر وینسڈے کو نہائے, پھر جمعے کو نہائے, پھر آپ سیٹرڈے سنڈے اگر نہیں بھی نہاتے پھر منڈے. تو اس طرح آپ جمعے کو مس نہیں کریں گے. یہ نہیں کہ جمعرات کو نہا کے جمعہ کو چھوڑ دیا, یا جمعہ چھوڑ کے ہفتے کو نہائے, ایسا نہیں کرنا چاہیے.